حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويدع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والصلاة والسلام على رسول تقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين نبينا سيدنا بالقاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا لتراب مقدم الفدا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتاب الحكيم والقرآن المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صلوات بيت محمد حضرتان سید الشہداء ایام ایام آزاد اور ایام آزاد میں آج کارل ماہ محرم کا چوتھا دن عنوان بھی ہمارا آزاد اور محبان آزاد. آزاداری اصل میں یہ وہ نظام ہے کہ جو ہمیں اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام خود دے کے گئے ہیں. ہر دور میں آئمہ کے مختلف طریقے سے شکنجے، سختیاں، زبان کو خاموش کر دینا، شیعان اہل بیت کو امام سے نہ ملنے دینا، ہر ہتھ کنڈے استعمال کیے. آئمہ جانتے تھے اور بہتر جانتے تھے کیونکہ ہادی تھے کہ کس طرح اپنے ماننے والوں کو جوڑ کے رکھنا ہے. اس لیے انہوں نے یہی کہا کہ اور یہ خاص طور پہ ایام محرم اور ہر امام نے محرم کا چاند نکلتے ہی خود آزادار ہو جانا اور امام حسین کے مذاہب کا ذکر کرنا، سننا اور اس پہ گریہ کرنا. وہ یہ ایک ایسا سسٹم دے گئے کہ قیامت تک دشمن کتنی ہی کوشش کر لے ولایت کو ان کے وجود سے جدا نہیں کر پائے گا. آپ کو محسوس نہیں ہوتا، ہمیں کیوں نہیں محسوس ہوتا؟ ہم بچپن سے مجلس سن رہے ہیں، وہ ہم بچے ماشاءاللہ چھوٹے بچے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ ہم سب ایسے چھوٹے بچے سے، ہمیں محسوس اس طرح نہیں ہوتا کیونکہ بہرحال ہم اس سسٹم میں ہیں. لیکن اس سسٹم کو جو دور سے دیکھ رہا ہے وہ پریشان ہے کہ ہم اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں ان کے اوپر مگر پھر یہ محرم کے چاند پہ سارے ایک جیسے ہو جاتے ہیں. اور یہ معجزہ ہے عزیزان محترم، یہ معجزہ. ہم کہتے ہیں جی معجزہ دیکھا زندگی میں، کہتے ہیں نہیں معجزہ ہمارے یہاں دیکھا. یا ہمارے یہاں وہ، پھر میں زیادہ بولوں گا تو لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، ویسے چھوڑے رہنے دیں. اپنی زندگی میں معجزہ دیکھا آپ نے؟ یعنی یہ کیا معجزہ ہے؟ پوری دنیا میں لوگ زیادہ تر ان ایام میں ایک ہی رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، ایک ہی رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، سیاہ. ہر چیز سیاہ کی ہوئی ہے، کوشش پوری ہے کہ سیاہ لباس ہو، سیاہ امام بارگاہ بھی سیاہ ہو جائے، ہر چیز سیاہ ہو جائے. کسی نے کہا کوئی پیسے دیتا ہے؟ ایک ہی نام پہ جمع ہوئے ہوئے ہیں، ماتم کر رہے ہیں،
نوحے پڑ رہے ہیں، جلوس نکل رہے ہیں، کیا یہ اس ماڈرن دور میں معجزہ نہیں ہے؟ اللہ صلی علی محمد. ہمیں اس لیے محسوس نہیں ہوتا جانے محترم کے خود آپ کا محلہ ماشاء اللہ سب شیان حضر قرار کا محلہ ہے، جعفر تیار کے ماننے والوں کا محلہ ہے، تو کیونکہ محسوس نہیں ہوتا. خوب کسی ایسی جگہ پہ جہاں کوئی اور بھی رہتا ہو وہ دیکھے کہ یہ کون لوگ ہیں، کیا کر رہے ہیں، کیا ہے یہ. اصل میں دوسرا جب دیکھتا ہے اسے سمجھ میں آتا ہے کہ کیا چیز ہے جس نے جوڑا ہوا ہے. اور اگر دشمن دیکھ رہا ہو تو وہ کہتا ہے ان کو توڑیں کیسے، توڑیں کیسے، اور وہ پورا سال پلاننگ کرتا ہے. پورا سال کسی طریقے سے یہ جو اتنی محنت ہوتی ہے، یہ جڑتے ہیں، یہ سنتے ہیں، یہ عشق میں ہوتے ہیں، یہ سب، یہ جو کیفیت ہے اس کو ختم کر دو. کس طریقے سے فائدہ نہ ہو، سب ہو، روح عزاداری نہ ہو. روح بدن سے نکال دیں پھر بدن کیا ہے؟ بدن کیا ہے؟ نجس ہو جائے گا یہی بدن. آپ بدن کو ہاتھ نہیں لگاتے، ہاتھ لگا دیا غسل واجب ہو گیا ابھی، کیونکہ اس کا غسل نہیں ہوا، روح نکل گئی. اسی طرح اگر عزاداری سے روح نکل جائے تو پھر یہ عزاداری انسان کو اس کمال تک نہیں لے کے جا سکتی. جانے میں تم سمجھنے کی کوشش کریں، مشکل بات نہیں کر رہا میں، کوئی بہت آسان سی بات کر رہا ہوں. خود امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. امام فرماتے ہیں، امام خود فرماتے ہیں کہ جب بھی تم امام حسین کا ذکر کرو، ان کو یاد کرو، جب بھی یاد کرو، جتنی دفعہ یاد کرو، یہی کہو، یا لیتنی، کاش ہم ان سب کے ساتھ ہوتے، یا لیتنی کنت معہم، ہم ان سب کے ساتھ ہوتے جو کربلا میں شہید ہوئے. اور فوز عظیم پہ پہنچ جاتے. امام کہہ رہے ہیں کہ یہ کہو، فوز عظیم کیا، یعنی بڑی کامیابی پہ پہنچ جاتے. امام کہہ رہے ہیں کہ اس کو یاد کرو. کیوں؟ تاکہ ذہن میں کربلا کا مقصد زندہ رہے. کربلا کیوں ہوئی، کربلا کیوں برپا ہو رہی ہے؟ خدا نہ خواستہ ہمارا یہ کانسیپٹ نہیں ہے جو عیسائیوں کا کانسیپٹ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو دار پہ کیوں لٹکایا گیا، تاکہ امت کے گناہ معاف ہو جائیں. بس یہی حضرت عیسیٰ کا کام تھا، خدا حافظ، بس چلو بھائی پورے پانچ دن جو کرنا ہے کرو، اور سیٹرڈے سنڈے نائٹ جتنا اور کر سکتے ہو کرو، سنڈے کو جا کے چلو بھائی واپس. کیا خدا نہ خواستہ ہمارا یہ کانسیپٹ نہیں ہے؟ قطعاً ہمارا یہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ امام حسین نے اس لیے قربانی نہیں دی کہ مثلا میرے یہ جو روایت ہے کہ انسان گریا کرے گناہ معاف ہو جاتے ہیں پیدل چلے، یہ کرم ہے ان کا. کیوں؟ کیونکہ شفاعت انہی کے ہاتھ میں ہے، اللہ نے دی ہوئی ہے، بچانے والے وہی ہیں. لیکن مقصد صرف یہ نہیں تھا ان کا، مقصد یہ تھا یہ جو سوسائٹی، یہ جو پوری لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، سب کر رہے ہیں، مگر مردہ ہو گئے ہیں، مردہ ہو گئے ہیں، ان مردوں کو زندہ کرنا ہے. تو اگر آج ہم اپنے وجود سے، چاہے آپ سن رہے ہوں، میں بول رہا ہوں، کوئی سلام کر رہا ہے، کچھ بھی کر رہا ہے، اگر ہمارا اپنا وجود زندہ ہی نہیں ہو پا رہا تو ہم دوسروں کو زندہ کیسے کریں گے؟ مگر آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے، دنیا تک حسینیت کو پھیلانا ہماری ذمہ داری ہے. میں اس ذمہ داری کو کتنا ادا کر رہا ہوں کہ میں امام حسین کے اس پیغام کو پوری دنیا میں پھیلاؤں؟ ہم بولیں گے مولانا روز کوئی نیا کام دے کے چلے جاتے ہیں آپ ہم لوگوں کو. وہ بھائی آیا میں ہائی ایس لیوں کو کام دوں میں آپ کو، کب تک سارا کام ہم ہی لوگ کریں گے؟
کچھ کام آپ بھی تو کیجئے. ہر آدمی ہم سے خواہش کرتا ہے مولانا یہ مولانا وہ, مولانا یہ ذکر کر دیں, مولانا وہ کہہ دیں, مولانا یہ کہہ دیں. خوب اچھی بات ہے, اس میں بہت ساری باتیں انسان کو نہیں بھی پتہ ہوتی جب لوگ مشورہ دیتے ہیں اور بڑے ادب اور احترام کے ساتھ کہتے ہیں, ایسا کہیں نہیں ہے. لیکن عزیزان محترم, میں نے بھی تو کچھ کرنا ہے یا نہیں کرنا. دنیا میں اگر کہیں کچھ نہیں پہنچ رہا, آپ یقین کریں میں اور آپ قصوروار ہیں اس کے. کسی زبان میں اگر کوئی چیز نہیں پہنچ رہی ہے, میں اور آپ قصوروار ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم کر سکتے ہیں. کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ ہم تو یہیں پھنسے ہوئے ہیں. میں اس لیے بار بار یہ بات بریکٹ میں کہہ رہا ہوں تاکہ ابھی کچھ دن, ابھی تو شروعات ہے محرم کی, تاکہ ہمارا محرم ہائی جیک نہ ہو. ہم کن باتوں میں لگ جائیں گے, او اس نے یہ نوحہ کیوں پڑھ دیا, اس نے ایسی بات کیوں کہہ دی, اس نوحہ خان کی ویڈیو ایسے کیوں ہے, فلانے نے کیا ہے یہ. اور کتنی انرجی ہماری, شکر ہے میرے ایک دو کلپ نکلے ہوئے یہیں سے پڑے ہوئے پہلی محرم کے, تو کافی لوگوں نے بولا آغا ہم نے ہاتھ پہ نا روک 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 رکھا ہوا ہے, کوئی چیز فارورڈ نہیں کر رہے. وہ آپ کی باتیں آ جاتی ہیں روک دیتے ہیں. اچھی بات ہے روکیں, کیونکہ اصل ہدف مقصد امام حسین کو اجاگر کرنا ہے. میں اور آپ ہدف تھوڑی ہیں کہ آپ میری بات کریں بھی مولانا نے یہ اچھا کیا یا وہ برا کیا یا نوح خان نے یہ کیا. ہاں ہم لوگ ہدف نہیں ہیں, ہدف حسین ہے. حسین کا ذکر کرنا ہے, حسین کو عام کرنا ہے. جو غیر مسلم ہے اسے بتائیں کہ حسین کون ہے. بتائیں, انٹرنیٹ آپ کے پاس ہے, یوٹیوب آپ کے پاس ہے, سب کچھ آپ کے پاس, کیوں نہیں کر رہے؟ یہی معاشرے میں آپ کے اہل سنت دوست یا دوسرے تو بتائیں حسین امام حسین کا مقصد بتائیں. صرف بتاتے رہے, بحث نہیں کرتے, بتاتے رہے. یہ ایسا ہدایت کا چراغ ہے کہ بس یہ خود روشن ہو کر جہالت کے سارے اندھیرے ختم کر سکتا ہے. میری آپ کی کوئی نہیں ہے ایسا, اور دشمن یہی چاہتا ہے. بہت بصیرت کے ساتھ, میں نے کل آپ کو حضرت عمار کی بصیرت کا ذکر کیا تھا, بہت بصیرت کے ساتھ ولایت کو پکڑ کر رکھے. دشمن چاہتا ہی یہی ہے کہ اس ولایت کو ہم سے چھین لے. جو اس نے تاریخ میں کیا وہ ابھی بھی یہی چاہتا ہے, کسی طریقے سے چاہتا ہے کہ یہ ولایت ضعیف ہو جائے جس ولایت پہ یہ لوگ قائم ہیں. دیکھیں ہمارے پاس خاصا کیا ہے, کیا کیا چیز ہمیں دنیا سے جدا کر رہی ہے؟ ولایت علی ابن ابی طالب, یہی ایک چیز ہے نا جو ہمیں دنیا سے جدا کرتی ہے. بھائی علی کے ماننے والے ہیں, یہ علی کے ماننے والے ہیں, یہ علی کے ماننے والے ہیں. کتنا شکر گزار ہونا چاہیے ہمیں کہ ہم, میں اپنی بات کر رہا ہوں, میرا عمل اتنا اچھا نہیں ہے مگر مجھے لوگ یہی کہتے ہیں کہ علی کا ماننے والا ہے. یار یہی تو ایک چیز ہے جو ہمیں جدا کر رہی ہے, یہ علی کا ماننے والا ہے. خوب اب علی کا ماننے والا ہے, اب ان کو پتہ چل گیا کہ علی کے ماننے والے کئی سو سال بعد بھی دنیا پلٹ سکتے ہیں, تو اب کیا کریں؟ ایک علی جو ہے نا یہ ان سے لے لو, لے لو کسی طریقے سے لے لو. یہ جو جمع ہو یہ حضرت علی کے پیغام پہ جمع نہ ہو. اختلاف حضرت نا بہت بہت بابصیرت, اور مولا کائنات کا شیعہ بہت بابصیرت شیعہ ہے, ذہین ہے, نگاہ رکھتا ہے کہ دنیا میں لوگ کیا سازشیں کر رہے ہیں, چیز کو دیکھتا ہے, سمجھ جاتا ہے کہ سازش ہے, فتنہ ہے. کیونکہ مولا کائنات خود فرما رہے ہیں کہ فتنے کے دور میں ایسے رہو جیسے اونٹنی کا بچہ ہوتا ہے. کیوں کہا؟ نہ کوئی سوار ہو سکتا ہے, نہ کوئی اس سے دودھ لے سکتا ہے. فتنہ ہے کیا؟ فتنہ تو باطل ہے, کچھ نہیں ہے. آپ فتنے کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, فتنہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن میں فتنے کو سمجھوں گا کیسے؟
اور یہ کہنا کہ جی فتنے نہ ہو ایسا پاسبل نہیں ہے عزیزان محترم. رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رسول خدا کی حدیث ہے آخری زمانے میں فتنے کے لیے دعا کرو. اور یقیناً آپ نے نہیں سنی ہوگی فتنے کے لیے دعا کرو فتنہ ہو. کیوں یا رسول اللہ فتنے سے تو بچنا چاہیے فتنے کے لیے دعا. ہاں نہیں آخری زمانے میں فتنہ مومن کو نکھارنے کے لیے ہے. ابھی آپ کو جب تک آپ ٹیسٹ مشین سے نہیں گزریں گے پتا کیسے چلے گا یہ مومن خالص مومن ہے. کیسے مومن ہے؟ دیکھیں ہر دور میں جو امتحان ہوا ہے وہ کفر اسلام, کفر الگ ہوا اسلام, اسلام آیا پھر امتحان آیا. کون سا امتحان تھا اسلام میں؟ کون سا امتحان؟ وہ مسلمان ہو گئے سارے. اللہ کہہ رہا ہے میں نے تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا. اسلام کیا؟ مولا متقیان ارشاد فرماتے ہیں اسلام یعنی ہماری ولایت پہ تسلیم ہو جانا, ہماری ولایت پہ تسلیم ہو جانا. خوب کتنے تسلیم ہوئے؟ ولایت کا جیسے ہی پہلے بھی اقرار ہوتا رہا حسن دعوت ذوالعشیرہ سے جو ہے وہ ولایت کا اقرار ہو رہا ہے, لیکن آخری دعوت تک رسول خدا علی کا ذکر کر رہے ہیں. اچھا سب مان بھی رہے ہیں, کیا طلحہ یا زبیر میں سے مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں مولا کائنات کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں. رسول خدا کہتے ہیں زبیر کیا کر رہے ہو؟ کہا آپ ہی نے تو کہا ہے علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. عبادت کر رہا ہوں. کہا وقت آئے گا سامنے آ جاؤ گے, سامنے آ جاؤ گے بڑا تلوار. کہا جو تم نے کیا نہیں میں اس کی سزا بھی کیسے دوں. یہ جو لوگوں کے ذہنوں میں سوال آتا ہے, مجھ سے بچے نے سوال کیا ایک بہت اچھا, واقعی انسان سوچتا ہے اور سوچنا بھی چاہیے. مجھ سے بچے نے سوال کیا, اس نے وہ واقعہ عمر ابن سعد, اور عمر ابن سعد کا جو باپ ہے وہ کتنا شجاع شخص ہے. اب یہ عمر ابن سعد چھوٹا سا ہے اور سارے شروع سے ہی ذہن دنیا پرستی میں ہے. ترسیم کیا اس واقعے کو بیان اس طرح کیا گیا ہے کہ یہ روزے عاشورہ الجھن کا شکار ہے, سوچ رہا ہے, ایک دم جاتا ہے کہ اس نے جو محل بنایا ہے اس محل کو کوئی توڑ رہا ہے, تو کیا دیکھتا ہے اس کا اپنا باپ ہے. کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا مجھے نہیں پتا تھا کہ جب مولا کائنات نے سلونی سلونی کا دعویٰ کیا تھا تو میں نے ان سے پوچھا سر میں بال کتنے ہیں, تو مولا نے کہا کہ یہ تو پوچھ رہے ہو مگر تمہارا بیٹا میرے بیٹے کو قتل کرے گا. مجھے اب سمجھ میں آیا کہ وہ تم ہو. تو اس سے بچے نے ایک سوال کیا کہ جب اس کے باپ کو پتا تھا کہ یہ اس کا بیٹا یہ کرے گا تو اس نے اپنے بیٹے کو مارا کیوں نہیں؟ تو میں نے کہا کہ کیونکہ اس بچے نے کچھ کیا نہیں تھا. کیسے بچپن میں اچھا ذہین بچے نے فوراً بولا, تو پھر حضرت خضر نے اس بچے کو کیوں مارا؟ اور دیکھ رہے ہیں جب بچہ نظام ولایت میں پڑھتا ہے تو وہ دلیلیں قرآن سے لے کر آ رہا ہوتا ہے. یہ ہے ولایت, نظام ولایت. بچے نے بولا وہ پھر حضرت خضر نے اس بچے کو کیوں مار دیا؟ اب یقین کریں میں جواب نہیں دے پایا. میں نے اپنے استاد کے پاس کہنے کا تو بڑا آسان سا جواب تھا, ظاہر ہمیں نہیں آتا تھا, انہوں نے دیا. کہا وہاں پر بچے کو مارنا سعد کا اپنے بیٹے کو امر الہی نہیں تھا, حضرت خضر کا اس بچے کو مارنا امر الہی تھا. وہ فرق ہے جانے محترم. وہاں رسول خدا نے زبیر کو کہا
کہ ابھی تم نے کچھ نہیں کیا. یہی ہوا, علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. مگر کیا چیز تھی عزیزان محترم, بس یہی سمجھیے گا, میں بہت زیادہ آپ کو سٹریس نہیں دوں گا ذہن کو, یہی سمجھیے گا کیا وجہ ان چند لوگوں میں سے تھے کہ جب مولا کائنات کے بعد رسول خدا کے وفات کے بعد آئے کہ مولا قیام کرے, مولا نے کہا کہ جاؤ تلواروں کو میان سے نکالو, سروں کو تراش کر مسجد نبی میں بیٹھ جاؤ, 40 لوگ بھی ہوئے تو میں قیام کر لوں گا. کتنے لوگ؟ 6 تاریخ ہو, 6. ان 6 میں سے ایک ہے. کیا ہوا مقابلے میں؟ جنگ جمل یاد دلایا, سر چکا, پلٹ گیا, مگر فائدہ نہیں. کیوں؟ کیونکہ ولایت سے پلٹنا یا ولایت سے پیچھے ہٹ جانا کمال نہیں ہے, ولایت میں ضم ہو جانا کمال ہے. وہ ادھر آ جاتا چلا گیا. کیوں ہوتا ہے یہ؟ کیوں؟ کیونکہ دنیا سے جدا نہیں کیا اپنے آپ کو. شرط ہے, میں وہاں بھی یہ گفتگو اور یہاں بھی اسی کو میں کنٹینیو کرتا ہوں ڈیلی آ کے. عزیزان محترم, امام حسین نے اپنے ساتھ چلنے کی جو شرائط کہی تھی اپنے اصحاب کو, اس میں تو ایک شرط دنیا سے تعلق توڑنا ہے, دنیا سے نکلنا ہے, چھوڑنا ہے. اور اس کو ہم پریکٹیکل کریں نا زندگی میں. میں اس لیے تقریر دیکھے نہیں کر رہا کہ مثلا آپ سنیں اور بڑے محظوظ ہوں اور جی ماں کیا مجلس تھی, کیا مجلس تھی, میں نے کیا عمل کیا. میں خدا نخواستہ اس لائق نہیں ہوں کہ میں آپ کو کوئی بات کہوں, آپ عمل کریں نا. میں جو استادوں سے ترجمہ کر کے اور جو روایتیں مجھے آتی ہیں میں آپ کی خدمت میں بڑھا دیتا ہوں, میں چھوٹا سا طالب علم ہوں. لیکن جب میں عمل کروں گا تو پتہ چلے گا. خوب ہم پریکٹس کریں کہ میں دنیا سے تعلق کو کم کروں. دنیا کو ترک نہیں کریں عزیزان محترم. کچھ لوگ کہتے ہیں دنیا کو چھوڑ دو, خود دنیا کو چھوڑ کے جائیں گے کہاں؟ میں دنیا ہی میں ہے سب کچھ. خدا نے دنیا کو آزمائش کی جگہ بنایا ہے. اولیاء خدا دنیا کی آزمائشوں پہ قدم رکھ کر کمال پہ پہنچتے ہیں. آزمائشوں پہ, آزمائش ہوگی تو کمال پہ, آزمائش نہیں ہوگی. آپ اسکول میں پڑھتے ہیں, کالج میں پڑھتے ہیں, یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, کہیں جاب کرتے ہیں, آپ کا ایک لیول سے دوسرے لیول پہ جانے کے لیے کیا ہوتا ہے؟ امتحان ہوتا ہے. کوئی امتحان نہیں ہوگا تو آپ محنت بھی نہیں کریں گے, آپ پڑھیں گے بھی نہیں. اور ہم تو برحال وہ ہوتا نا, دو رات پہلے پڑھ لو, 5-10 سال والے نوٹس لے آؤ اسی سے پڑھ لو, ایسے ہی ہوتا ہے نا. تبھی تو ہم لوگ کچھ پڑھ نہیں پا رہے. ہم کیا کرتے ہیں, وہ 10 سال پہلے پیپر تھے, اس کا مطلب ہے 10 سال پہلے یہی کورس تھا. دنیا کہاں چلی گئی, ہم وہی 10 سال پرانا پڑھ رہے ہیں ابھی تک. سمجھ لیں آپ کہ ہم کہاں ہیں. اور تبھی تو ہم لوگ شعور کے لیول کو انکریز نہیں کر پا رہے. عزیزان محترم, علم میراث ہے شیعان حیدر کرار کی. اور اگر ہمارا علم ضعیف ہو, ہمیں نہ پتا ہو دنیا کی ٹیکنالوجیز کا, ہمیں نہیں پتا. اس ٹائم بہت ضروری ہے کہ ہمارے جوان ان سبجیکٹ کو پڑھیں کہ جو 10 یا 15 سال بعد کام آئیں گے. یاد رکھیے گا, اگر امام میں زمانہ کے لیے پڑھنا ہے تو کم از کم 10 سال بعد کی پلاننگ کرنی پڑے گی آپ کو, کم از کم. اور میں خود اس کو پریکٹس کرتا ہوں, میں خود مختلف جگہوں پہ جا کر چیزیں پڑھتا ہوں. کیوں پڑھتا ہوں؟ خب میں چاہتا ہوں کہ مولا مجھے کوئی نوکری دے. یقیناً یہ نوکری بھی انہی کی عطا کی ہوئی ہے, لیکن جب کل کو امام آئیں گے تو میں مجلس تھوڑی پڑھوں گا. کوئی امام کے ہوتے ہوئے تھوڑی کوئی سخن کہہ سکتا ہے. اصل سخنور تو وہی ہے. ہم تو بیٹھ کے سنیں گے امام جب ہمیں بتائیں گے کائنات اور زمین کے بارے میں. یہ شوق ہونا چاہیے, تو کوئی نہ کوئی تو کام ہونا چاہیے کہ مولا کہیں کہ ہاں چلو یہ کسی کام کا تو ہے, کوئی کام کروا لو. کیوں؟ کون سے علم ہے عزیزان محترم, کون سے علم ہے جو ہمیں آنے چاہیے؟
کتنا بڑا مسئلہ ہے ہمارے ملک میں، ہمارے شہر میں، ہمارا شہر ڈسٹرب ہے، ٹریفک ڈسٹرب ہے، کتنے لوگ پڑھ رہے ہیں سٹی ڈیولپمنٹ، اربن ڈیولپمنٹ، ہم میں سے کتنے لوگ پڑھتے ہیں؟ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کتنے لوگ پڑھتے ہیں؟ ماشاء اللہ آپ کا سوسائٹی پڑھے لکھے لوگوں کی ہے، مگر آج کا جوان کہاں جا رہا ہے؟ کون ریبوٹس ڈیزائن کرے گا؟ کون اسپیس پہ جانے کے بارے میں سوچے گا؟ آپ کے کسی کے ذہن میں ہے کہ ہم نے اسپیس پہ جانا ہے؟ ایک بچہ میرے پاس آیا، مجھے کہتا ہے مجھے فلانے وہ جو ایگزیبیشن ہوتا ہے اینول، مجھے اس میں جانا ہے. میں نے کیوں؟ کہتے وہ آپ کے تھوڑے تعلقات ہیں نا، تو تھوڑا مجھے وہاں کروا دیں. میں نے کیوں؟ کہہ رہا وہاں ہر سال جو جیتتا ہے اسے ایک ٹکٹ دیا جاتا ہے. میں کون سا ٹکٹ ہے؟ کہا 40 سال بعد جو اسپیس اسٹیشن بنا ہوا ہوگا اس کا ٹکٹ دیا جاتا ہے. سوچ دیکھ رہے ہیں آپ بچے کی، 40 سال بعد اسپیس اسٹیشن. اب آپ بولیں مولانا آپ کے کہاں تعلقات ہیں؟ خوب یہ پریشان نہ ہو، کیونکہ ظاہر ہے نظام پوری دنیا پہ حکومت کرے گا. چھوٹی بات نہیں ہے جانے ماتر، میں سو نہیں پاتا کئی دفعہ صرف یہ سوچ کر کہ پوری دنیا پہ حکومت کرنی ہے. اور اس میں گھبرانا کیسا؟ بولے مار دیں گے. ہم لوگ مرنے سے اگر مر جاتے تو ہم پھر کربلا کو تھوڑی یاد کرتے. عزیزان محترم، کربلا وہ ہے جو مردوں کو زندہ کرتی ہے. یا اللہ صلی علی محمد. مجھے ہمارے ایک دوست نے میسج کیا، بولا آغا معذرت، برا مت مانیے گا، بہرحال جسارت ہے، آپ تھوڑا مجلس میں نا تھوڑی سی وہ چٹکی مٹکی ڈال کر رکھا کریں لوگ تھوڑے سے، ورنہ مولانا لوگ چلے جائیں گے. تو میں نے ان کو بولا بہرحال بھائی میں کوشش تو پوری کرتا ہوں بہرحال، لیکن میں نے کہا آپ بے فکر رہیں، لوگ جانے والے نہیں ہیں اس دفعہ، اس دفعہ تو یہ پھنس گئے ہیں. بہرحال اب تو سننا ہے چند دن جو بھی میں سناؤں گا، باقی پھر زندگی ہماری رہی، ہم پتہ نہیں آ پائے نہ آ پائے. بہرحال عزیزان محترم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. لیکن عزیزان محترم، مجھے صرف آپ کے اذہان کو لذت نہیں دینی ہے، مجھے آپ کے اندر کا جو سٹرکچر ہے مجھے اس کو ڈیزائن کرنا ہے چند دنوں کے اندر. مجھے اب آپ کے باطن میں ولایت کے نظام کو فٹ کرنا ہے، تاکہ یہ سافٹ ویئر سارے وائرسز کو دور کر سکے جو اطراف میں پھیل رہے ہیں. خوب اس کو انسرٹ کرنا ہے. خوب اس کو انسرٹ کرنے کے لیے ظاہر ہے ہنر چاہیے. کوئی بھی سافٹ ویئر، کوئی بھی فائر وال ڈیزائن کرنے کے لیے سورس کوڈنگ آنا چاہیے. یہ سورس کوڈنگ مجھے کرنی پڑے گی. خوب مشکل ہوگی مجھے، آپ کو بھی مشکل ہوگی، مگر جس کو سورس کوڈنگ آ گئی اس کائنات کے نظام کی، وہ کسی اور دنیا میں زندہ رہتا ہے، اسے فرق نہیں پڑتا. کیسے بن گئے سلمان، بوزر، کمبر، مقداد، کیسے بن گئے؟ کیوں؟ کیونکہ ولایت. شخص آیا، لوگ کہاں جاتے تھے رسول خدا کے پاس؟ لوگ جاتے تھے اصلی وارث کون ہے؟ مولا نے کہا بھی مولا وارث ہے، جس کو کام ہے، جس کو کچھ رسول خدا سے دعویٰ. انہوں نے کہا کہ بھائی کسی کو رسول خدا نے کوئی بات کہی ہو، کچھ دینا ہو تو میرے پاس آئے. اب باقیوں کو مشکل ہو گئی، سب اگر ان کے پاس چلے گئے تو ہمارا کیا ہوگا؟ بولا نہیں ہمیں، یا بھی نہیں، ہم اصلی وارث ہیں. خوب عرب کا ایک بدو آیا، کہا بھائی کون ہے جانشین رسول؟ کہا جی ہم ہیں. کہا اچھا، کہا مجھے رسول نے کہا تھا کہ تمہیں 70 سرخ اونٹ دوں گا، تو دیجئے. اب یہ دوسرے اور بھی بیٹھے ہوئے تھے،
بولے بھائی تمہارے پاس گواہ ہے کوئی یہ بات کا کہ رسول نے تمہیں کہی تھی؟ کہا نہیں تم جانشین نہیں ہو. کہا تم جانشین نہیں ہو تو سلمان تھے. کہا میں آپ کو اصلی جانشین کے پاس لے کے جاتا ہوں. گئے مولا کے پاس, کہا آپ جانشین ہیں؟ کہا ہاں. کہا مجھے رسول خدا نے کہا تھا کہ میں تمہیں 70 سرخ اونٹ دوں گا. کہا تم مسلمان ہو گئے؟ کہا آپ ہی اصلی جانشین ہیں. کہا کیوں؟ کہا رسول نے کہا تھا کہ مسلمان ہو جاؤ تو اونٹ دے دوں گا. کہا میں مسلمان ہوا ہوں تو آیا ہوں. کہا ٹھیک ہے. امام حسن کو بلایا, کہا بیٹا فلانے پہاڑوں کے پاس جاؤ اور کہو اور پکارو حضرت صالح کو, حضرت صالح کو پکارو اور ان سے کہو کہ یہ اونٹ دیتے ہیں. حضرت سلمان کہتے ہیں ہم گئے, امام حسن نے ویسے ہی کیا جیسے مولا نے کہا تھا اور یا صالح کو پکارا. اور جب وہ آئے تو کہا بابا نے یہ کہا ہے. تو اچانک سے پہاڑ پھٹا اور سرخ رنگ کے اونٹ برآمد ہونا شروع ہو گئے. اور مولا نے کہا کہ یہ لو یہ اونٹ جو تم چاہتے تھے. امام نہیں سمجھے ہم امام کو, نہ وہ سمجھے. ہر آدمی اپنے لیول پر مشکل ہے عزیزان محترم. ہم کئی لیولوں کو کراس کر کر آ گئے کہ بھائی امام ہے. مگر امام کیا ہے؟ امام کائنات کے نظام میں کہاں ہے؟ کتنا ہم اس نظام میں امام کو ڈھونڈ رہے ہیں اور کتنا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نظام امام سے کنیکٹڈ ہے. اصل یہ پورا کائنات کا سسٹم ہی امام کی وجہ سے چل رہا ہے. یہ آسان نہیں ہے. امام جو ہے, جو امام ہوتا ہے, خدا قرآن میں کتنی آیات امام کے لیے ہیں. سب کچھ ہم نے امام مبین میں رکھ دیا ہے. سب امام کیا سمجھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں امام کسی ایک فرقے کا امام ہے کیا؟ بولے کسی فرقے کا ایک لیڈر, کسی ایک شہر کا صدر ہے, کسی ایک بر اعظم کا, کسی بہت بڑی کمپنی کا سی او ہے. امام ساری چیزیں امام کی وجہ سے ہیں. خوشبوئیں, ہوائیں, نیکیاں, یہ جو دل میں نیکی پیدا ہوتی ہے یہ امام کی وجہ سے. آپ کو پتا ہے کیوں؟ کیونکہ واسطہ فیض ہے. فیض الہی اس کے ذریعے سے پوری کائنات میں ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے. یہ ہے امام. کہاں ہے امام؟ وہ نہیں پہچانے وہاں. مولا کہہ رہے ہیں پوچھو مجھ سے. یہ کہہ رہے ہیں بال کتنے ہیں, پتے کتنے ہیں, یہ کتنے ہیں. نہیں پہچانے تھے نا امام کو. مولا کائنات بیٹھے ہوئے ہیں مسجد کوفہ ہے غالباً. شخص آیا مولا سے پوچھا یہ بتائیں جبرائیل کہاں ہیں؟ امام نے اوپر دیکھا, امام نے نیچے دیکھا, امام نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا, کہا تو ہی جبرائیل ہے. ایک دم اٹھا نکل گیا. لوگ گھبرا گئے, مولا آپ کو کیسے پتا چلا؟ کہا میں نے جب اوپر دیکھا تو عرش تک میری نگاہیں گئیں, جب میں نے زمین پہ دیکھا تو زمین کو چیرتی ہوئی تہ تک میری نگاہیں گئیں. میں نے دائیں بائیں ہر جگہ ہر مخلوقات اور موجودات میں دیکھا تو مجھے جبرائیل نظر نہیں آیا. تو میں نے کہا یہی ہے جبرائیل کے سامنے بیٹھا ہوا. امام مطلب یہ بات اس لیے نہیں ہے کہ بس آپ محظوظ ہو, اچھی بات ہے, میں خوشی تو ہونی چاہیے فضائل پہ, لیکن آپ امام چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ السلام. آخری حجت کے لیے فرماتے ہیں کہ جب وہ نگاہ اٹھاتا ہے
تو جو عالم امکان کا، ابھی میں بہت ٹائم لگ جائے اگر میں آپ کو عالم صرف سمجھاؤں، عالم امکان کا جو ممکنات ہیں جو ہوئی بھی ہیں، اس عالم امکان کا جو مرکز ہے وہ سدرۃ المنتہا ہے، کہا آخری حجت جب نگاہوں کو اٹھاتی ہے تو اس مرکز تک نگاہ پہنچی ہوئی ہوتی ہے، یہ ہے امام، امام ہے. اب اس امام کو کیا چاہیے، کیسا چاہیے امام، امام کو کیسی امت چاہیے، کیسا ماموم چاہیے، کیسا ماننے والا چاہیے، کیسا صحابی چاہیے، جب ایسا امام ہو جس کی نگاہیں عرش جہاں سپیڈ آف لائٹ جو ہے وہ ہمارے کئی ہزار سالوں کے لیے ہو، اور پتہ نہیں کیا کیا کتنے آپ کیلکولیٹ کرتے رہے ان سے ختم ہو جاتے ہیں، وہ کراس کرتی صرف نگاہ پہنچ جاتی ہے، اس امام کو کیسے قلب چاہیے، کیسے دل چاہیے، جن کے دلوں میں صرف خدا، یہ خلاصہ ہے، کچھ نہ ہو. اور مولانا کیا کریں، کیسے کریں، میں خدا سے محبت کرتا ہوں، اور آپ سب بولیں گے، اب میں بھی بولوں گا، آپ بھی بولتے ہیں، لیکن خدا سے محبت، ٹیسٹ دے چلے، امتحان، خدا سے محبت ہے یا کسی اور چیز سے محبت ہے؟ دو گھنٹے کے لیے اپنے دوست کا موبائل چھپا لیں آپ، چہرے کا اضطراب، پریشانی، کبھی یہ نہیں بولے گا یار چھوڑ کے رہنے دے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، آپ کو نہیں ہوں، کیا ہوا، 2500 کانٹیکٹ تھے اس میں، 128 GB تصویریں تھیں، یہی بلڈ پریشر ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے، میں نے کہا کیوں، اٹیچ، کیونکہ اس وقت سب سے زیادہ قریب وہی ہے نا ہمارے، تو اور تو کوئی چیز قریب ہے ہی نہیں، اسی سے محبت ہے سب سے زیادہ، ہے ہی وہی، باقی ساری محبتیں بھی اسی سے ہی شروع ہو رہی ہیں نا، وہیں سے نکل رہی ہیں ساری محبتیں، تو یہ نہ ہو تو محبت ہی نہیں ہوں گی، سب ختم ہو جائے گا. گھر کا فون تو ماں باپ بھی پوچھتے ہیں کس کا فون آیا بیٹا، انہیں اب کیونکہ اینالاگ کا دور تھا 6 ڈیجٹ والا، پھر ڈیجیٹل آیا، پھر CLI آئی، اب تو مسئلہ ہی نہیں، اتنی سی چیز جو چند انچ کی ہے نہیں توڑنے دیتی تعلق کو، تو میں اپنے وجود کو کیسے چھوڑوں گا، کیسے چھوڑوں گا، کیسے، یہی تو، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ کل سے آپ اپنے موبائل ہم کو پھینک کے آ جائے گا، فلے مولانا موبائل پھینک دے، حیت اللہ عظمہ بھیجت کہتے ہیں کہ زہد، زاہد جو ہے، زہد کی تعریف کیا ہے، ترک دنیا، دنیا کو ترک کر دے وہ زاہد ہے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ زہد کی یہ تعریف نہیں کہ تم دنیا کو چھوڑ دو، نا، دنیا ہو مگر دل دنیا میں نہ ہو، دنیا ہو سب رکھے، ساری چیزیں کرے جو ضرورت کی ہے، جو آپ کے حساب سے ہے، جو آپ کے ریکوائرمنٹ ہے، آپ کے کام کی، آپ کے پڑھائی کی، آپ کی جاب کی، سب ہو، دل نہ ہو، اگر دل ہی ان چند چیزوں میں ہو، میں بھی خود اپنے آپ کو دیکھتا رہتا ہوں، کن چکروں میں انسان لگ جاتا ہے، بعض اوقات یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں انسان کی عبادتوں کو عزیزان محترم موڑ دیتی ہیں، اور یہ دنیا جو ہے، یہ ہر شخص کی دنیا الگ ہے، ابھی آپ شاید بولے مولانا صاحب آپ کی کیا دنیا ہے، آپ کی ہماری دنیا الگ ہے، آپ کی دنیا الگ ہے، آپ کو کیا پتا مولانا صاحب جوانی کیا ہوتی ہے، جوانی میں شباب کیا ہوتا ہے، اس کے انداز ہوتے ہیں اور یہ ہوتا ہے، ہم اتنے بھی بوڑھے نہیں ہوئے ہمیں یہ بھی نہیں پتا کیا ہوتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے میری چاہت مختلف ہو، آپ کی چاہت مختلف ہو،
وہ مگر وہ مشہور واقعہ آپ نے نہیں سنا، ایک درویش تھا اپنا کاسا لیے ایک امیر کے پاس آیا، کہا کیا کر رہے؟ کہا کربلا جا رہا. کہا تو؟ کہا چلو ابھی، میں ادھر امیر ہوں، یہ سب میرے معاملات ہیں. کہہ رہا ہے نہیں، اگر امام حسین کے پاس جانا ہے تو سب چھوڑنا پڑے گا. بولا اچھا چلو بھائی. چھوڑ دیا، عشق امام حسین میں چھوڑ دیا. چل پڑا کربلا، رستے میں کہیں رکے، پھر اٹھے جانے لگے. اب درویش پریشان ہے، کہا کیوں پریشان ہو؟ کہا وہ میرا کاسا نہیں مل رہا. تو کہا کوئی مسئلہ نہیں، تو ہم نے کیا مسئلہ ہے؟ کہہ رہا نہیں، وہ مجھے نہیں ملے گا تو میں جا نہیں سکتا. تو اس امیر نے درویش کو کہا، میں اپنی پوری سلطنت چھوڑ آیا حسین کے لیے، تجھ سے کاسا نہیں چھوڑا جا رہا. تو اس کا مطلب ہے ہر شخص کی دنیا الگ ہے، الگ. اور یہی دنیا رکاوٹ تھی حسین تک پہنچنے کے لیے. یہی تک مانا تھا مجھے، یہی دنیا رکاوٹ. کسی کو میں بڑا صحابی ہوں یہ بات کھا گئی، کسی کو خوف کہ میرے بچوں کا کیا ہوگا، کسی کو میرے رزق کا روٹی کا کیا ہوگا، کسی کو سٹیٹس جگہ چاہیے تھی، مقام چاہیے تھا. مجھے عزیزان محترم بڑا افسوس ہوتا ہے اپنے صنف کے لوگوں پہ بعض اوقات، چاہے وہ نوح خان ہو، چاہے وہ ذاکر ہو، چاہے وہ مرثیہ ہو، کوئی بھی ہو، کوئی بھی ہو، کہ جب اس کے پاس سب سے بڑی وجہ شہرت ذاکر حسین ہے تو پھر وہ کیوں دوسرے کام کر کر شہرت چاہنا چاہتا ہے؟ میری سمجھ میں نہیں آتی. کہ جب سب سے بڑی وجہ شہرت کی ذکر حسین ہے، وہ ایک آدمی کو کیوں مشہور ہو ذاکر امام حسین کا؟ کتنا لوگ احترام کرتے ہیں، کتنی لوگ محبت کرتے ہیں جانے محترم. میں گاؤں گاؤں دیہات دیہات گیا، میں ایک دفعہ گیا، میں وہاں گیا، انہوں نے بولا جی وہ مولانا صاحب آئے ہوئے. آپ یقین کریں، انہوں نے چار پائی بٹھائی، مجھے بٹھا دیا اور سب پورا ان کا کنبا آ کے نا میرے نیچے بیٹھ گیا. اچھا میں عجیب سی، ہمیں عادت نہیں ہے کہ اس طرح کا سیٹ اپ بھی لوگ گھٹنوں میں گر جائیں، ادھر لگ جائیں، وہ یوز ٹو نہیں ہے ان چیزوں کے ظاہر ہے. اب یہ کیا ہے؟ نہیں مولا کا دعویٰ. میں تھوڑا عجیب سا ہوا، میں نے بولا یار یہ کام ہے تو بڑا اچھا، ویسے کن چکروں میں کام کا شہروں میں جا رہا ہوں، ادھر ہی آ جاؤ، پیر فقیر بن جاؤ گے اور کیا، بیٹھے رہے گی پبلک سامنے. ہاں ایسے ہی ہے، لوگ محبت امام حسین کی وجہ سے کرتے ہیں، خراب ہم کر رہے ہیں، خراب ہم کر رہے ہیں. بھائی اس کو، آپ کو اگر اللہ ذکر حسین سے کہیں لے آیا ہے تو اب آپ کو کیا ضرورت ہے کوئی ایسی بات، کوئی ایسی کام کرنے کی جسے آپ نے نہیں، میں اور مشہور ہوں گا، میں اور یہ کروں گا، میں اس سے جڑ جاؤں، میں اس سے جڑ جاؤں، کیا ضرورت؟ جو حسین سے جڑا ہے اسے کائنات میں کسی سے جڑنے کی ضرورت نہیں ہے. یا علی یا علی یا علی مدد. واقعی یعنی میں افسوس ہوتا ہے مجھے شہرت عزت. آپ کو یہ شاید پیسے دیتا ہو کوئی، آپ کو جب حسین دینے پہ آئے اور دیتا ہے تو آپ کو دنیا دے بھی کیا سکتی ہے ویسے بھی، تو کیا ضرورت ہے آپ بولے جی مجھے فلانی جگہ زیادہ پیسہ ملتا ہے، میں وہاں جا کے پڑھوں اور یہ پڑھوں. خسارہ دنیا والا آخرہ. مل گیا مقام، عطا کر دیا، لیکن اس کے بعد میں اگر ضائع کر دوں، افسوس یہی ہے زیادہ مطلب. یقیناً نہیں ہے ہمارے یہاں، لیکن بہرحال عمومی طور پر یہ ہے کہ جب ہمیں کچھ عطا ہو تو جہاں سے عطا ہو اسی طرف ہی بڑھنا چاہیے. بس دنیا ہے نا، دیکھیں ہر شخص کی دنیا الگ ہے. اب اس کے لیے دنیا شاید، کسی کے لیے شہرت دنیا ہو، کسی کے لیے فالو، کتنے لوگ مجھے فالو کرتے ہیں، اتنے لاکھ لوگ میرے آج کل سوشل میڈیا کا ہے، ہم لوگ بھی انہیں چکروں میں لگے ہوئے، مولانا حضرات بھی. اور بھائی کتنا فیس بک پہ کتنے لوگ لائک کر رہے ہیں، کتنے لوگ یہ کر رہے ہیں، ہم لوگ بھی ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں. بعض اوقات اس پہ زیادہ دھیان ہے
مقصد بھول جاتے ہیں کہ بھائی جس مقصد کے لیے مولوی بنے ہیں وہ ادا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, یا پھر یوٹیوب اور فیس بک سے پیسے ہی کمائے جا رہے ہیں. ہاں جانے محترم, اصل ہدف یہ تو نہیں ہے, ہدف تو یہ تھا کہ باہر پہنچے, اور اللہ نے یہ میڈیم دیا ہے دنیا تک پہنچانے کے لیے. جانے محترم, میں نے ایک فیس بک پہ آئی ڈی دیکھی, افریقہ کے ملک کا کوئی جہاں فرینچ بولی جاتی ہے, اس نے اپنے فیس بک پہ میری تصویر لگائی ہوئی. میں نے اپنی ٹیم کو اسکرین شاٹ بھیجا, میں نے کہا بھائی جان یہ دیکھیں ہم تو پیر بابا یہاں بھی بنتے چلے جا رہے ہیں. اس کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ فرینچ سب ٹائٹل میں ویڈیو جا رہی ہے آپ کی, اس علاقے کے اندر ہدایت ہو رہی ہے. جن کو فرینچ آتی ہے وہ فرینچ میں, جن کو جرمن آتی ہے وہ جرمن میں سن رہے ہیں. پیغام خوشی ہے, یہ پیغام پہنچ رہا ہے. عزیزان محترم, اصل پیغام ہے. کتنی دفعہ میری ٹیم نے بولا آوا صاحب کاپی رائٹ لگا دیں آپ اپنے اوپر, آپ کی ویڈیو پتہ نہیں کون کون بنا رہا ہے. میں نے کہا یار یہ کیا ہمارا اپنا ہے کیا؟ ذکر ہے مولا کا یار, اس پہ کیسی کاپی رائٹ یار, جو اس کو دو جل چاہے جانے دو, یہ تو ذکر حسین ہے. جتنا پھیلے گا اتنا فائدہ ہوگا. اللہم صلی اللہ خوب. عزیزان محترم, کیوں کہ ہو سکتا ہے کہ میری دنیا, میرا یوٹیوب کا چینل ہو, میرا فیس بک کی آئی ڈی ہو, یہ میری دنیا ہو. دنیا الگ ہے, یاد رکھیے گا, ہر شخص کی دنیا الگ ہے. ایک عارف 80 سال کا, اصفہان کا بہت بڑا حوضہ, اس کا ریاست کا ہے حوض, کنارے بیٹھا ہوا ہے مدرسے میں, اور اچانک سے اپنے آپ کو مارنا شروع کر دیا. طالب علم دوڑتے ہوئے آئے, استاد کیا کر رہے ہیں؟ کہا دیوانہ ہو گئے. کہا آپ دیوانے, آپ استاد ہیں ہمارے, اگر آپ کو یہ ہے کہ آپ کی اولاد نہیں ہے تو ہم آپ کی اولاد ہیں, اگر آپ کا خانوادہ نہیں ہے تو ہم آپ کے گھر والے ہیں. تو وہ استاد کہتا ہے کہ ہاں میں یہی سوچ رہا تھا کہ اتنی میری زندگی گزر گئی, میرے پاس نہ مجھے دنیا سے لگاؤ نہیں ہے, میرے پاس دنیا نہیں ہے, میرے پاس دولت مجھے نہیں ہے, میرے پاس بھی نہیں ہے, شہرت نہیں ہے, اولاد نہیں ہے, میں نے دیکھا میری ہر چیز دنیا سے جدا ہے. یہی سوچ رہا تھا, اچانک سے میرے ذہن میں آیا میری چند کتابیں ہیں جنہیں اگر کوئی ہاتھ لگا لے تو مجھے غصہ آ جاتا ہے. تو میں نے اپنے آپ کو دیوانہ کہا, 80 سال ہو گئے چند کتابوں کی محبت دل سے نہیں نکلنے لگا. کیوں؟ دنیا اب یہ چھوٹی چھوٹی جو میں نے آپ کو مثالیں دی ہیں صرف آپ کے ذہنوں کو آپ جانتے ہیں. دنیا کیا ہے کہ جس کو چھوڑنا آسان نہیں ہے؟ آسان نہیں ہے. ابھی آپ مجھے کہتے ہیں مولانا کل سے مجلس نہیں پڑھے, بھائی مینجمنٹ ہے کہہ سکتی ہے ابھی آپ کی مجلس جو ہے وہ مناسب نہیں ہے, یا مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے. ابھی میں بولوں کیسے, میں پاکستان آیا ہوں اس لیے یہ ہے وہ ہے, کیا کروں گا میں, کیا کروں گا میں. مجھے کسی نے کہا بھی تھا وہ صاحب آپ کا اشرہ کینسل ہو گیا جعفر تیار کا. میں نے کہا اچھا, میں کہا یار میں نے تو پوسٹر ووسٹر دیکھے. کہتا ہے نہیں نہیں وہ اندر اندر کچھ چینج ہو گیا ہے. تو میں نے کہا کیا فرق پڑتا ہے؟ کہہ رہا ہے کیوں آپ کو کچھ نہیں ہوگا. میں کہا یار ان کی مرضی ہے, پڑھوائے نہ پڑھوائے, میں تو نوکری کر لیں گے یا نہیں کہیں اور کر لیں گے. یہ جب تک کوشش اور ٹیسٹ نہیں کریں گے آپ, ابھی آپ کو ہونا ہے یہ عزیزان محترم, دنیا یہی ہے نا, اور کیا ہے دنیا, رش کتنا ہے, اور یہ دنیا ہے میری, اور میں اسی دنیا میں خوش ہوں. آسان تھا کربلا پہنچنا, ہر شخص کی دنیا تھی,
مگر کچھ لوگ ایسے تھے جو اپنی پوری دنیا لے کر کربلا آئے. بھائی ایک کمال یہ ہے کہ آپ چھوڑ کر آئے. بھائی میں چھوڑ کے آ گیا, میں آ گیا. اس سے بڑا کمال یہ ہے کہ میں سب لے کر آ گیا. کیوں؟ کیونکہ میں خود تو قربان ہونا چاہتا ہوں, میں اپنی دنیا میں قربان کرنا چاہتا ہوں. اللہ کتنی محبت ہے بہن بھائیوں کو. اس بہن کو کتنی محبت ہے اپنے بھائی سے. کربلا مظہر ہے, عشق ہے کربلا. عجیب. جب بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو پتا چلا نا کہ تیاری ہے, کیسے ہو سکتا تھا حسین جائے اور زینب نہ جائے؟ کہا نہیں, آپ کے شوہر زندہ ہے, مریض ہے, شریعت میں بغیر شوہر کی اجازت گھر سے باہر نہیں نکل سکتے. اب یہ تو پاسداران شریعت ہے. گئی شوہر سے پوچھا, حسین مجھے جانا ہے. ٹھیک ہے, کیا اللہ کہا یہ ان دو کو بھی لیتے جائیے گا. کہا ایک کو میری طرف سے قربان کیجیے, دوسرے کو اپنی طرف سے قربان کر دیجیے. اللہ یہ واحد عجیب ہے. حضرت زینب سب کے لیے روئی ہے. آج شبیہ تابوت ہے نا, آج کس کا شبیہ تابوت ہے؟ ان کا کہ جس پہ حضرت زینب خود نہیں روئی ہے. اگر کسی کونے میں ذہن کے آپ اس بات کو محسوس کر پائیں کہ کس طرح زینب نے دنیا چھوڑی ہے, کس طرح چھوڑی ہے. اللہ اولاد, انسان اولاد کیسے دے؟ بھائی مجھے لے جاؤ. بھائی کہیں وہ واقعہ ہوتا ہے نا کہ انسان ہوتا ہے کہ بچتا ہے, ابھی بچے کو چھوڑ دو آپ, میرے کو لے جاؤ. بندہ کہتا ہے نا مجھے مار دو آپ, بچے کو چھوڑ دو. پوری دنیا ایسی ہے. کیوں؟ کیونکہ اولاد پیاری ہوتی ہے انسان کو. جب آپ اور میں ٹیسٹ کریں کبھی زندگی میں, ٹیسٹ کرنا چاہیے کہ بھائی میری بھی اولاد ہے, آپ کی بھی اولاد ہے. آپ کبھی اپنی اولاد کو بولیں گے میں اپنی اولاد کو قربان یا اس قابل بناؤں کہ یہ قربان ہو جائے؟ اس میں ہم گھر میں کبھی بات کرتے ہیں کہ بیٹا بہر کمال تو یہ ہے کہ آپ ہر زندگی کے اسٹیج پہ کبھی بھی آپ تیار رہے. کس بات پہ بیٹا؟ یہ مولا پہ قربان ہونا ہے. اب ماں کو محبت زیادہ ہوتی ہے تو ہماری زوجہ بھی کہتی ہیں بھائی ابھی تو چھوٹا ہے, آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں اس سے. میں نے کہا کیوں؟ کہا اس کو بڑا تو ہونے دے, پھر کچھ سوچے گا. میں نے کہا نہیں, کربلا یہ درس نہیں دیتی. کربلا ہر زندگی کے حصے پہ قربانی مانگتی ہے. ماں کے لیے سخت ہے یہ قربان کرنا. کیا آپ کے سامنے دنیا کی مائیں, کیوں آج بہت ساری مائیں حضرت زینب کی سیرت پہ عمل کر رہی ہیں؟ آسان نہیں ہے. میں آپ کو ذہن سوچیں عزیزت محترم, وہ محسن حجاجی اپنی ماں کے قدموں میں پڑ گیا. کیوں؟ کئی دفعہ گیا تھا, شہید نہیں ہوا تھا, واپس آ جاتا. کہتا کیوں؟ کہا ماں اجازت نہیں دے رہی ہے, جب تک اجازت نہیں دے گی میں شہید نہیں ہو سکتا. اللہ عشق, عشق حضرت زینب سے. اوف, ماں کے قدموں میں پڑ گیا. کیا کہتا ہے؟ ماں تو نے میرا نام محسن کیوں رکھا تھا؟ تجھے اس محسن کا واسطہ, مجھے جانے دے. ہاں زیادہ نہ, ویڈیو ابھی بھی موجود ہے انٹرنیٹ پہ, آپ دیکھیں. گیا بی بی زینب
اولاد پیاری ہوتی ہے. مگر یہاں کیا ہوا, وہ زینب کہ جو عالمہ غیر معلمہ ہے, وہ زینب کہ جس نے یزید اور ابن زیاد کے دربار کے سکوت توڑ دیے, وہ زینب, اور یوں کہیں کہ وہ پیاسی زینب, شکستہ زینب. جملے عجیب شاعر ہے, مجبوری ہے عزیزانِ مطلب, مثلا بعض زبانوں میں کلام ایسا ہوتا ہے کہ دل ہلا دیتا ہے, آپ بیان نہیں کر سکتے بہرحال, لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ کلام کسی نہ کسی طریقے سے آپ تک پہنچے, کلام پتا چلے. نوحا کہتے کسے پتا چلے آدمی, نوحا کیا ہے, نوحا اپنے وجود میں غم چھپائے ہوئے ہے, اور اگر ایسا نوحا نہیں ہے تو آپ خود سمجھ جائیں کہ پھر کیا ہے یہ. نوحا غم چھپائے ہوئے ہے, مرثیہ غم چھپائے ہوئے ہے. فارسی میں اندر ایک شاعر بی بی زینب کی کیفیت کو بیان کرتا ہے. بی بی زینب کہتی ہیں کہ جب تم گئے, اپنے بھائی سے لگا, جب تم گئے تو کیا ہوا میرے ساتھ, جب تم گئے. وہ فارسی میں کہتا ہے تو رفتی زینب آپ شد, کہ جب آپ گئے ہیں زینب پانی والی ہو گئی ہے, زینب بے حال ہو گئی ہے, زینب غم زدہ ہو گئی ہے, جب آپ گئے زینب کے ساتھ یہ ہوا, جب آپ گئے خیموں کو جلا دیا, جب آپ گئے زینب. مگر وہی زینب شب عاشورہ جب مولا سارے خیموں سے گزر رہے ہیں تو حضرت زینب کے خیمے سے بھی گزرا, اب کیا دیکھا کہ بی بی اپنے بچوں سے باتیں کر رہی ہے. یہ ماں عاشورہ نے صرف کل کے لیے شہید پیدا نہیں کیے تھے, تاریخ کے لیے ماں کو جنم دیا عاشورہ. کیا کہہ رہی ہے, اولو محمد تم جعفر طیار کے پوتے ہو, تم علی کے نوازے ہو اولو محمد, اور تم کامیاب ہو جاؤ گے. یاد رکھنا اگر پانی تک پہنچ جاؤ. اے زینب نہیں سمجھ, نہیں سمجھ کیا فرماتی ہے, پانی تک پہنچ جاؤ, پانی نہیں پینا. کیوں, علی اصغر پیاسا دیکھ رہے ہیں اپنی دنیا کو کہاں کہاں قربان کر رہی ہے زینب. امام سن رہے ہیں, صبح ہوئی لاشیں آ رہے ہیں, بی بی نے انہوں محمد کو دیکھا کہا تم ابھی تک زندہ ہو, کہا مولا اجازت نہیں دے رہے. ماں میں بھی گئی, کہا بھیا میں بہن بن کر نہیں آئی, میں جعفر طیار کی بہو بن کر. ان کو اجازت ہے, یہ آپ کے لیے. ہاں زیادہ گئے لڑے, 9-10 سال کے بچے ہیں مگر لڑ کر دکھایا. کیوں, کیونکہ عباس کے تربیت یافتہ بچے, میمنے کو میسرے پر, میسرے کو میمنے پر پلٹ دیا, زخم کھائے, دشمن نے حملے کیے زخم کھائے. ایک بھائی گر گیا, محبت محبت, دوسرا بھائی آیا کہا بھائی میں بھی آ رہا ہوں, وہ بھی لڑا وہ بھی گرا, گر گئے دونوں. آواز آئی مولا ہمارا آپ پر آخری سلام ہو. اب کیا ہوا, مولا پہنچے کون و محمد, کوہرام مچا شور مچ گیا, اب
سمجھے خواتین کے شاید زینب بے ہوش ہو چکی ہوں گی، مگر زینب عالم شکر میں، زینب ہر لاشے پر پہنچی ہے، نہیں آئی، کہا بہن کو بلاؤ، زینب کیا دیکھتی ہے، بس چند دقیقے غور، عزیز محترم، زینب نے دونوں بدر مبارک اور محمد بی بی نے جگہ بنائی اور سجدہ شکر کیا اور کیا کہا، کہا پروردگار تیرا شکر، تو نے مجھے سرخ رو کر دیا، ہاں آزاداران محترم، یہ زینب جو اپنے بچوں کے بدن پر نہیں گئی، ہاں اربعین کے بعد یہ مصائب پڑے جاتے ہیں نا، کہ جب لعین نے سروں کو واپس کیا ہے نا، اب ہر کوئی سر اپنے اپنے مقام پہ پہنچا، حسین کا سر زینب کی گود میں ہے، قاسم کا سر ام فروا کے پاس ہے، علی اکبر کا سر ماں کے پاس، علی اصغر کا سر ماں کے پاس، اب دو سر باقی ہے، کہنے والے نے امام سجاد سے کہا، ارے مولا کیا یہ لاوارث ہے؟ کہا نہیں، ارے یہ ہم اس کے وارث ہیں، ارے وہ زینب جو اپنے بچوں کے لاش پہ نہ گئی، ہاں مگر جب علی اکبر گرا، اکبر گرا، زینب حسین سے پہلے